نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں، میرا اسلام رہے گا، میرا پیغام رہے گا۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں، اے فوج اشقیا میرا اسلام رہے گا، قرآن رہے گا، میرا پیغام رہے گا۔ میں رہوں یا نہ رہوں، جب زہر تک حسین 72 کو رو چکے، اکبر کو رو چکے، علی اصغر کو رو چکے، ایک دوپہر میں باوا فلشکر کو رو چکے، پھر فوج بد نصب سے مخاطب ہوئے امام، حجت تمام کرتا ہوں سن لو میرا پیام۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں، میرا اسلام رہے گا، میرا پیغام رہے گا۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں۔ فرماتے تھے حسین کہ میں بے قصور ہوں، روشن ہے تم پہ چشم پیمبر کا نور ہوں، فاقوں سے میں نڈھال ہوں، زخموں سے چور ہوں، زخموں پہ زخم پیاس کی شدت میں کھاؤں گا، لیکن میں نانا جان سے وعدہ نبھاؤں گا۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں، میرا اسلام رہے گا، میرا پیغام رہے گا۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں۔ دریا کو تم نے چھین لیا، میں نے کچھ کہا، پانی دکھا دکھا کے پیا، میں نے کچھ کہا، داغ برے جواں کا دیا، میں نے کچھ کہا، حق پر ہوں، میرے حق میں سنا بول رہی ہے، سن لو وہ عزام میری زباں بول رہی ہے۔ میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں، میرا اسلام رہے گا، میرا پیغام رہے گا۔ مقصد ہے لا الہ کی بقا اور کچھ نہیں۔